अस्सलाम वालेकुम, मैं आमिर कश्मीरी और आप मुझे यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं। आज़ाद कश्मीर का 11वां इंतखाब कामयाबी से इख्तिताम पजीर हुआ और पाकिस्तान में जितनी भी बड़ी बड़ी पार्टीज़ है 2-3, इन तमाम की तमाम पार्टीज़ के सरबराहान ने कश्मीर में जाकर के कश्मीर से अपना रिश्ता ज़ाहिर किया और वहाँ पे मुकम्मल इलेक्शन मुहिम चलाई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से चेयरमैन तहरीक इंसाफ जनाब इमरान खान साहब अपने वज़रा के हमरा वहाँ पहुँचे। दूसरी तरफ से पीपल्स पार्टी की तरफ से अगर आप देखें तो यहाँ पे बिलावल भुट्टो अपनी बहन के हमरा वहाँ पहुँचे और मरियम नवाज साहिबा अपने नाम नहाद खावंद के साथ वहाँ पे पहुँची और इन्होंने इलेक्शन मुहिम में हिस्सा लिया। हर तरफ से ये आवाज़ें आई कि कश्मीर से हमारा रिश्ता सदियों का है और किसी ने यह कहा कि मैं कश्मीर की बेटी हूँ और किसी ने यह कहा कि मैं कश्मीर का हकीकी सफ़ीर हूँ। तो अब जब वहाँ पे इलेक्शन हुए और इलेक्शन का जब नतीजा आया तो वो नतीजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में था, जो कि किसी भी तरह से बींगा कश्मीरी या बींगा पाकिस्तानी ये कोई नई बात नहीं है या कोई इस तरह की अनहोनी नहीं हुई कि पाकिस्तान का जो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर या सिटिंग गवर्नमेंट है वो वहाँ पे आज़ाद कश्मीर में भी गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हुआ है। अब आपको बताते चलें कि आज़ाद कश्मीर में जो इलेक्शन के नताइज आए वो कुछ इस तरह से हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले नंबर पे रही जिसने कुल 25 सीटें हासिल की हैं और दूसरे नंबर पे हैरान कुन तौर पे आने वाली जो पार्टी है वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसकी 11 नशिस्तें हैं। और एक हैरान कुन खबर आपको देते चलें कि जो वहाँ पे तीसरे नंबर पे आज़ाद कश्मीर में पार्टी आई है और जिसकी सिर्फ 6 सीटें थी वो थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। अच्छा, मुस्लिम लीग नवाज ने वहाँ पे 6 सीटें ली। अब ये हैरान कुन इसलिए है क्योंकि इस वक्त सिटिंग गवर्नमेंट जो है आज़ाद कश्मीर में वो मुस्लिम लीग नून की है और पिछले 5 साल जो हुकूमत करने वाली पार्टी है वहाँ पे आज़ाद कश्मीर में वो भी मुस्लिम लीग नून रह चुकी है। अब उसका तीसरे नंबर पे आना और पीपल्स पार्टी का दूसरे नंबर पे आने की एक बड़ी वजह है। वो ये है कि मेरा खुद ताल्लुक जो है आज़ाद कश्मीर से है और LA 16 पे जो है मेरा वोट कास्ट होता है और LA 16 के बारे में आपको ज़मीनन बताते चलें कि वहाँ पे जो इलेक्शंस हैं वो पेंडिंग है और ये पाकिस्तान के तमाम हलकों में से वाहिद ऐसा हल्का है जहाँ पे इलेक्शन पेंडिंग है। किसी वजह से वहाँ पे जो बद नज़मी देखी गई और उसकी वजह से इलेक्शन को पेंडिंग रखा गया और यहाँ पे इलेक्शन दोबारा होंगे। तो एक बात यहाँ पे याद रखिएगा कि जिस तरह से पाकिस्तान में इलेक्शंस होते हैं उस तरह से कश्मीर में इलेक्शन नहीं होते। आज़ाद कश्मीर में जो इलेक्शन का तरीकाकार है वो ज़रा डिफरेंट है। अब जब पाकिस्तान में इलेक्शन होने जाते हैं तो उससे पहले ही यहाँ पे निगरान सेटअप आ जाता है, यानी केयर टेकर सेटअप यहाँ पे आ जाता है और एक निगरान हुकूमत मारिज़ वजूद में लाई जाती है और जो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर होता है उससे इख्तियारात ले लिए जाते हैं। लेकिन आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन के दिन तक जो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर होता है और जो सिटिंग गवर्नमेंट होती है वही गवर्नमेंट रहती है। जैसे कि राजा फारूक हैदर साहब जो हैं मुस्लिम लीग नून की तरफ से वो अभी तक के वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर थे आज़ाद कश्मीर में। अब आपको बताते चलें कि वो क्या वजह बनी जिस वजह से पीपल्स पार्टी ने जो है वो सेकंड पोजीशन ली वोटिंग के हवाले से और नून लीग जो है वो गवर्नमेंट में होते हुए भी थर्ड नंबर पे आई। तो अब कश्मीर में जितनी भी कोई अगर आप देखें जहां पर कोई इंफ्रास्ट्रक्चर का काम हुआ है और अगर आप देखें एजुकेशन सेक्टर में कहीं कोई काम हुआ हो या किसी भी मामले में अगर कश्मीर में कोई तरक्की हुई है तो वो सारे का सारा क्रेडिट अब तक जो है वो जाता है पीपल्स पार्टी को। नून लीग ने वहां 5 साल मुकम्मल किए लेकिन देखने में आया कि कोई खातर खा वो कश्मीर की तरक्की में अपना किरदार अदा नहीं कर सके और यही वजह बनी कि कश्मीरियों ने उनको रिजेक्ट किया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वहां पे 25 सीटें मिली और गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हो गई। अब आपको ये बताते हैं कि कश्मीर में जो सीट्स होती हैं उनका क्या तरीकाकार है और किस तरह से वहां पे एक कैंडिडेट जीता है, कुल कितनी सीटें हैं। तो सारी 49 सीटें थी इस बार जिनके ऊपर इलेक्शंस हुए, जिनमें से जो 33 सीटें थी वो कश्मीर के अंदर थी जिनमें बराह रास्त पोलिंग होती है। अब 33 सीटें जो कश्मीर के अंदर से उनमें पोलिंग का तरीकाकार ये था कि पोलिंग बूथ और पोलिंग स्टेशंस बनाए जाते हैं, वहां पे कश्मीरी बराह रास्त आके अपने पसंदीदा कैंडिडेट को वोट देते हैं, उसकी जीत और हार का फैसला उनके बराह रास्त वोटों से होता है। ये 33 सीटें होती हैं। 6 मखसूस सीटें हैं खवातीन की जिनके ऊपर खवातीन लड़ती हैं जो कानून साज असेंबली में जो है वो जाती हैं और उसके बाद एक टेक्नोक्रेट की सीट आती है, फिर एक सीट आलिम दीन की होती है और फिर एक सीट होती है ओवरसीज कश्मीरी की। अब 12 सीटें पीछे रह गई हैं। ये वो 12 सीटें हैं जिनके इलेक्शंस कश्मीर में नहीं बल्कि पाकिस्तान में होते हैं। अब ये 12 सीटों का एक मुअम्मा है, एक मामला है जिसको समझना बहुत ज़रूरी है। ये वो 12 सीटें हैं जो हमेशा से ही सिटिंग गवर्नमेंट उसको 12 की 12 सीटें या उसमें से 10 से 8 सीटें तो हर हाल में उनको मिलती रहती हैं और ये अगर 8-10 सीटें आपको वफाक से मिल गई बाकी आप कश्मीर की सीटें लेके ईजीली अपनी गवर्नमेंट जो है कश्मीर में बना सकते हैं। आपको एक हैरान कुन फैक्ट बताता चलो कि जब आपके कराची में MQM पावर में हुआ करती थी
تھی تو ایم کیو ایم بھی وہاں پہ سیٹیں لینے میں، کشمیر کی جو 12 سیٹیں تھیں جو مہاجرین کی سیٹیں ہوتی ہیں، یعنی کہ جو جموں اور وادی میں رہنے والے لوگ ہیں ان کی 6 سیٹیں ہیں وادی اور جموں کی، تو وہ جو مہاجرین کشمیر سے ہجرت کر کے پاکستان آئے ہوئے ہیں اور وہ پاکستان میں رہ رہے ہیں، تو ان کی یہاں پہ پاکستان کے چاروں صوبوں میں ان تمام لوگوں کی جو ہے ووٹنگ ہوتی ہے، اور وہ 12 سیٹیں کشمیر کی قانون ساز اسمبلی میں جا کے وہ لوگ پھر بیٹھتے ہیں۔ اب ہمیشہ سے یہ ایک ٹرینڈ چلتا آ رہا ہے کہ یہ 12 کی 12 سیٹیں پاکستان کی گورنمنٹ کو ملتی رہی ہیں، یعنی کہ جو گورنمنٹ وفاق میں بیٹھی ہوتی تھی یہ 12 سیٹیں، ان میں سے 8-10 سیٹیں وہ ہمیشہ سے لیتی رہی ہے۔ اب بات ہو رہی تھی ایم کیو ایم کی۔ ایم کیو ایم وہ پارٹی جو کہ کراچی میں پاور میں ہوا کرتی تھی، جس کا کشمیر کاز سے کوسوں میل تک اس کا کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن آپ حیران ہوں گے یہ سن کے کہ ان 12 میں سے 4-6 سیٹیں کشمیر کے نام پہ وہ بھی لے لیا کرتے تھے، یعنی کہ ایم کیو ایم کے لوگ بھی وہ سیٹیں جیتا کرتے تھے۔ اب حیران کن طور پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس بار بھی اسی طرح سے ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف کو وفاق سے 20 سیٹیں ملی اور وہ آسانی سے وہاں پہ کشمیر میں انہوں نے حکومت بنائی۔ اب ایک سوال ہے، وہ سوال یہ ہے کہ کشمیر میں ہو رہے ہیں الیکشن اور 12 سیٹیں ہمیشہ سے وفاق کی ہوتی ہیں اور ان سے 8-10 تو لازمی ان کی ہوتی ہیں، پھر یہ ان کو کشمیریوں کو تحفے میں اپنی سیٹیں دے کے تو وہاں پہ اپنی گورنمنٹ بنا لیتے ہیں۔ کیا یہ سارے معاملے سے کشمیریوں کا جو حق آزادی رائے دہی ہے کہیں وہ سبوتاژ تو نہیں ہو رہا؟ کیا اس تمام معاملے کو سامنے رکھ کر کے جو آپ کشمیریوں کو وہ فیئر اینڈ فری الیکشن کی بات ہو رہی ہے، کیا اس تمام معاملات سے فیئر اینڈ فری الیکشن ہوتے ہیں؟ اب جو کشمیر کے اندر آپ کا الیکشن کمیشن ہے وہ سارے کا سارا کیئر ٹیکر ہے اس تمام الیکشن پروسیس کا جو کشمیر میں ہو رہی ہے، لیکن یہ جو 12 سیٹوں پہ الیکشن ہو رہے ہیں ان میں آپ کو پاکستان لک آفٹر کر رہا ہے، پاکستان دیکھ رہا ہے کہاں پہ دھاندلی تو نہیں ہو رہی، کہیں کوئی مس انٹرپریٹیشن کسی بھی طرح سے کر کے تو غلط نتائج تو نہیں لائے جا رہے سامنے۔ وہ کشمیر کا جو آپ کا وہاں بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں اور وہاں بیٹھا ہوا جو آپ کا سیٹ اپ ہے جو لک آفٹر کر رہا ہے الیکشنز کو، اس کا ان 12 سیٹوں سے کوئی سروکار نہیں ہے، اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ جو پاکستان میں سٹنگ گورنمنٹ ہوتی ہے وہ آسانی سے کشمیر میں بھی اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ آپ نے پاسٹ میں دیکھا ہوگا یہاں پہ پیپلز پارٹی کی حکومت تھی پاکستان میں، کشمیر میں الیکشن ہوئے، اس ٹائم مسلم کانفرنس تھی وہاں پہ، کشمیر میں الیکشن ہوئے اور اچانک سے وہاں پہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بن گئی۔ ادھر پیپلز پارٹی کے بعد نون لیگ آ گئی آپ کے پاکستان میں، تو وہاں پہ کشمیر میں جب الیکشنز ہوئے تو وہاں بھی نون لیگ آ گئی، جس کا کوسوں میل تک کسی کو نام و نشان بھی نہیں تھا کہ نون لیگ بھی کوئی پارٹی ہے۔ اور پھر جب ادھر تحریک انصاف تھی تو اب وہاں پہ کشمیر میں نون لیگ کی حکومت تھی، تو جیسے الیکشن ہوئے کشمیر میں تو وہاں پہ ان 12 سیٹوں کی مدد سے جو ہے وہاں پہ آپ نے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ بنا لی ہے۔ ایک اور بڑا عام فیکٹر ہے اور اس سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ چونکہ اگر ہم کسی ایسی گورنمنٹ کو لاتے ہیں جو پاکستان میں نہیں ہے اور جو وفاق میں نہیں بیٹھی ہوئی، کسی ایسی گورنمنٹ کو لاتے ہیں تو پھر ہمیں فنڈ نہیں ملیں گے، چونکہ اگر وہاں پہ نون لیگ کی حکومت ہے تو پی ٹی آئی والے تو انہیں فنڈ نہیں دیں گے، اور اگر یہاں پہ نون لیگ کی حکومت ہے پاکستان میں وفاق میں تو کشمیر میں پی ٹی آئی کو تو فنڈ نہیں ملیں گے۔ تو فنڈ لینے کے لیے جو ہے ہم لوگ انہی لوگوں کو ووٹ دیتے ہیں جو وفاق میں بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن یہ خام خیالی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی یہاں بیٹھی ہوئی ہے تو یہاں وفاق سے بھی اگر وہ فنڈ دیتی ہے تو کون سے فنڈ کشمیریوں پہ لگ رہے ہوتے ہیں یا کون سے فنڈ جو ہیں وہ آپ کے انفراسٹرکچر پہ جا رہے ہوتے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں ایک چھوٹی سی کڑی ہے، وہ یہ کہ ایک LA-16 سے حلقہ LA-16 سے جو شرقی باغ کا حلقہ ہے، وہاں سے مسلم لیگ نون کے دور میں ایک صاحب تھے MLA، وہ وزیر جنگلات تھے مسلم لیگ نون کے دور میں، ان کے اوپر ایلیگیشنز تھے، کرپشن کے کچھ چارجز تھے، تو انہوں نے کہا کہ یہ اب ظاہر ہے پی ٹی آئی کے گورنمنٹ آئے گی اور میرے پیچھے سارے پڑ جائیں گے تو ہو سکتا ہے میری کرپشن بھی پکڑی جائے۔ انہوں نے اپنا جو ہے پتہ ہی صاف کر دیا، انہوں نے یہ کیا کہ نون لیگ کو خیر آباد کہا اور وہ ادھر آگے جناب پی ٹی آئی میں۔ اب نہ تو پی ٹی آئی والے اپنے بندے کے پیچھے جائیں گے نہ اس کی کرپشن ڈھونڈیں گے، اور اربوں روپے کی کرپشن کا اس کے اوپر، وہ وزیر جنگلات تھا اور وزیر جنگلات ہوتے ہوئے اس نے لکڑی کو اچھی طرح سے سمگل کیا اور وہ سارے چارجز اس کے اوپر ہیں، تو اس نے پتہ اس طرح سے صاف کیا کہ اس نے آپ پی ٹی آئی جوائن کر لی۔ پی ٹی آئی والے پاگل تو نہیں ہے کہ اپنے بندے کو وہ اس طرح سے دیکھیں گے اور اس کے پیچھے جائیں گے اور اس کو جو ہے وہ انصاف کے کٹگرے میں کھڑا کریں گے۔ تو یہ آسان طریقہ کار ہے، آپ یہاں سے بھی پکڑے جائیں، ایک پارٹی میں رہیں اس میں کرپشن کر کے دوسری میں چلے جائیں، اور جدھر کی ہوا ویسے بھی ہم کشمیریوں کو پتہ ہوتا ہے، ہمارے MLAs کو سب کو پتہ ہوتا ہے کہ اگلی بار وہی گورنمنٹ ہوگی جو ادھر پاکستان میں ہے، تو ہم اسی گورنمنٹ کو جوائن کر لیتے ہیں جو بن رہی ہوتی ہے۔ تو آخر پہ میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ کیا ضروری ہے یہ ٹرینڈ جو پاکستان میں گورنمنٹ ہے وہی کشمیر میں رہے گی، کیا اسے چینج ہونا چاہیے یا نہیں؟ اگر اسے چینج ہونا چاہیے تو اس کے خلاف آپ کا آواز اٹھانا بنتا ہے۔ ہمارا جو ووٹ ہے اس کی ویلیو ہے، اور اگر اس کی ویلیو ہے تو اس کو اس جگہ پہ استعمال کیا جائے جو کشمیریوں کے جو ان کے احساسات ہیں اور جو جذبات ہیں ان کی حقیقی ترجمانی کرے۔ آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔